हेलो अस्सलाम वालेकुम जी साथियों, आप सब लोग कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ सब खैर वाफियत में होंगे, खुशबाश होंगे अपने घरों में। आजकल हर तरफ इंडिया की वो डॉक्टर जो मर्डर हुआ है उनका बहुत बुरे तरीके से, तो उनके बारे में बहुत सी वीडियो, सारा कुछ हर कोई अपने तरीके से अपने हिसाब से वीडियोस बना के डाल रहा है। लेकिन मैं यहाँ पे उन बातों को नहीं दोहराऊंगी जो उनके साथ हुआ, उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट या जो भी उनके साथ बीता है, मैं उसके बारे में कोई बात नहीं करूँगी, क्योंकि वो इतनी अंदोनाक और दिल को दहला देने वाली बातें हैं कि वो करते हुए भी दिल तकलीफ़ में आ जाता है। वो शायद सुनना और बताना बहुत मुश्किल है। लेकिन ये मसला सिर्फ़ इंडिया का नहीं है, ये पूरी दुनिया का मसला है, और सबसे ज़्यादा पाकिस्तान और इंडिया का। पाकिस्तान में भी आप कहीं भी देख लें, यूट्यूब इधर उधर सगा भाई अपने बहनों का रेप कर रहा है, बाप बेटियों का, सगी बेटियों का, सतीली बेटियों का, इवन भांजी भतीजी कोई भी मर्दों के हाथों से महफूज नहीं है। वो मर्द जो गंदे गंदे मर्द हैं, वो मर्द नहीं जो अच्छे हैं, जो रिश्तों का तकद्दुस जानते हैं, जो रिश्तों की हुर्मत का ख्याल रखते हैं। मैं उन मर्दों की बात बिल्कुल नहीं कर रही, क्योंकि सारे मर्द, सारी औरतें एक जैसे नहीं हो सकते, ठीक है। बहुत ही तकलीफ़ दे पहलू है कि मर्द इतनी खबासत पे क्यों उतरता है कि वो जानवर से भी बदतर हो जाता है। उसके घर में बीवी भी होगी, उसकी माँ भी होगी, बहन भी होगी, बेटी भी होगी। चलिए एक बात मान लें कि उसकी शादी नहीं हुई, उसकी बीवी नहीं, उसकी बेटी नहीं, शायद बहन होगी। अगर बहन भी नहीं है तो कम से कम उसको पैदा करने वाली माँ तो होगी, जिसने उसे जन्म दिया, क्योंकि माँ के बगैर तो कोई भी इस दुनिया में नहीं आता। तो क्या उसको ये भी शर्म हया नहीं आती कि मेरी माँ भी एक औरत है, मेरी माँ के साथ भी ये सब हो सकता था। इतने बुरे और बेईमाना तरीके से, अव्वल तो अब तुमने अपना जो गंद घोलना था वो घोल दिया, तो तुम दफ़ा हो जाओ, उससे ज़िंदगी से ना, ज़िंदगी उसकी ख़त्म ना करो। अगर करनी ही है तो सिंपल गला दबा दो, उसे मार दो। इतनी अजियत और तकलीफ़ देने का मतलब क्या है? इतनी अजियतनाक मौत उसे क्यों दी? तुम छोड़ के भाग जाओ, दफ़ा हो जाओ, कि छुप जाओ, कुछ कर लो, कम से कम उसकी ज़िंदगी तो बची रहे। ज़िंदगी ख़त्म करनी थी तो एक आसान तरीके से उसे मार के चले जाते, अजियत में ना तड़पाते। किस तरह उस बेचारी ने जान दी होगी, कैसे। लेकिन इंडिया अपने तरीके से इस मसले को हल करेगा। हम मुसलमान हैं, हमारे यहाँ इस्लाम में हर चीज़ की सज़ा मौजूद है। सऊदी अरब है या इस्लामी कंट्री है, वहाँ पे जराइम की शरह ना होने के बराबर है। किस लिए? सिर्फ़ इसलिए कि वहाँ पे इस्लामी सज़ाएँ मौजूद हैं। एक चोर का हाथ कट गया जब, तो वो दूसरी दफ़ा तो चोरी करने का सोचेगा भी नहीं। और इसी तरह ऐसे लोगों को सरेआम फांसी की सज़ा अगर दी जाए, 2, 4, 6 को सज़ा दे के देख लें, पूरे मुल्क से ये कभी रस्म ख़त्म ही ना हो जाए, ये कभी फ़ेल ही ख़त्म ना हो जाए, तो फिर कहें। इस्लामी सज़ाएँ इसीलिए अल्लाह ताला ने ऐसी सज़ाएँ रखी हैं कि यहाँ तो जो मर्द अपनी बीवी को डिवोर्स देते, उसके लिए अल्लाह ताला ने हलाला रखा है कि तेरी बीवी किसी और के साथ शादी करे, उसके साथ टाइम स्पेंड करे, फिर वहाँ से डिवोर्स लेके तेरे पास आए, ताकि तुझे पता चले, तेरी गैरत को धचका लगे। तो मर्द कैसे ये गवारा कर लेते हैं कि एक औरत को इस हद तक तजलील, क्या सिर्फ रिश्तों की इज़्ज़त होती है? जिसकी बहन माँ बेटी है बस उसी की है। पुराने ज़माने में तो लोग कहते थे एक गांव की बेटी पूरे गांव की बेटी है। इवन बहू नई घर में आती तो लोग कहते थे पूरे गांव की ये बहू है, और हर कोई उसको इज़्ज़त एहतराम से देखता था। अब तो अपनी बेटियां अपने ही घरों में महफूज नहीं हैं। हमारे मुल्क में भी ऐसा कानून बनना चाहिए। इंडिया वालों को भी चाहिए कि उन लोगों को ऐसी कड़ी सज़ा दें। सबसे बड़ी बात यह कि हमें अपने बच्चों को ये तालीम देनी चाहिए। हम अपनी बच्चियों को तो ये कहते हैं कि लोगों से, दुनिया से, मर्दों से बच के रहो, लेकिन हमें अपने बेटों को, भाइयों को, उनको भी तरबियत की ज़रूरत है। उनकी ऐसी तरबियत कीजिए, माएँ अपने बच्चों को ऐसे परवान चढ़ाएं कि उसके बच्चे कभी ये सोच ही ना सकें कि वो ऐसी कभी हरकत करेंगे। वो सिर्फ़ औरत की इज़्ज़त करना सीखें। बचपन से माएँ अपने बच्चों को ट्रेन करें, अपने बच्चों की तरबियत इतनी खूबसूरत कर दें कि कल को किसी की बेटी इस हालत में तड़पती ना मिले, कल को किसी की बेटी को ऐसा ना हो। इस्लामी सज़ाएँ बेस्ट ऑफ द बेस्ट ऑप्शन है ऐसे लोगों के लिए। माएँ अपने बच्चों की तरबियत करेंगी, आज उनके बच्चे हैं, और इसी तरह अगर हर माँ करेगी तो हर किसी की बेटी महफूज रहेगी। हर किसी पे ये वाजिब और फ़र्ज़ होना चाहिए कि अपने बच्चों की तरबियत करते हुए ये ख्याल रखें कि हमारा बेटा कल को किसी के लिए दिल आज़ारी का या किसी की इस लेवल तक जाके बेईमाना जुल्म का शिकार होने करने वाला ना बन जाए। बच्चों की तरबियत भी वैसे ही करें जैसे बेटियों की तरबियत करते हैं। दूसरे घर में जाना है, खाना पकाना सीखे, बर्तन धोना सीखे, हर काम सीखे। बेटे भी तो सीखे ना, बेटों पे भी तो फ़र्ज़ है ना कि बेटों ने भी तो कल को बड़े होकर इस मुल्क के शहरी बनना है, तो वो भी तो मुफीद शहरी बने, वो भी तो लोगों के लिए बाइस आराम और सुकून बने, ना कि लोगों की इज़्ज़तें उछाले और लोगों के साथ इस कदर जुल्म से तुम करते नज़र आएँ।
کہ جہاں انسانیت بھی رو پڑے. ایسے تو شاید جانور بھی شاید نہیں کرتے ہوں گے. جنگل میں جا کے اگر کوئی دیکھے ان کی ویڈیو بنائے تو وہ بھی ایسے نہیں ہیں. یہ تو انسان نہیں، یہ درندے کہلانے کے بھی لائق نہیں ہیں. بہت ہی اذیتناک اور تکلیف دہ ایسی باتیں ہوتی ہیں جب بھی خبروں میں ادھر ادھر پڑھتے ہیں. یہ تو اسکولز کالجز میں اس بات کے لیے ایک لیول ہونا چاہیے جہاں بچیوں کو تربیت دی جائے. جیسے باہر کے ملکوں میں ہے، بچوں کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے پیرنٹس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی ٹچ کرے تو آپ نے فوراً اپنے پیرنٹس کو بتانا ہے یا آپ پولیس کو کال کرنی ہے. میرے بہن کے بچے ہیں ماشاءاللہ، چھوٹا بیٹا 8th کلاس میں ہے، بڑے نے میٹرک کیا، ابھی وہ کالج میں جائے گا. لیکن وہ بچے بچپن سے ایسے عادی ہیں کہ کوئی بھی ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. ایون اگر ہم کہیں کہ ہم بات دے دیتے ہیں، شاور دے دیتے ہیں، ہم کپڑے چینج کروا دیتے ہیں، وہ بچے کہتے ہیں کہ نو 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 ون کین ٹچ اس، نو ون، اونلی آور ممی اینڈ آور بابا. ٹھیک ہے، تو ہمارے یہاں بچوں کو اس لیول سے تربیت دینی شروع کرنی چاہیے کہ بچے بھی اپنے آپ کو بہت اچھا شہری بنائیں، بہت اچھا مسلمان بنائیں، اور ان کے ظلم و ستم سے معاشرے کی لوگوں کی بہو بیٹیاں آسانی سے اپنے کام کر سکے. دیکھیں عورتیں، آج کا زمانہ وہ نہیں ہے کہ عورت گھر میں بند کے بیٹھ جائے اور وہ کچھ نہ کرے. آج کی عورت نے پڑھنا بھی ہے، اس نے بازار بھی جانا ہے، اس نے ضروریات زندگی کے ساتھ چلنا ہے. بہت سی جگہ باتیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ عورت، گھر والے دستیاب نہیں ہوتے، عورت کو اکیلی جانا پڑتا ہے، بچیوں کو کبھی اکیلے بھی نکلنا پڑتا ہے. ہماری سوسائٹی، ہمارا معاشرہ، ہمارے لڑکے اتنے ٹرینڈ، اتنے اچھے تربیت یافتہ ہونے چاہیے کہ انہیں جھک کر نظریں دوبارہ اٹھائیں نہ، انہیں راستہ دیں، انہیں عزت سے چلنے دیں، انہیں عزت سے جینے دیں. ہمارے ملک میں آدھی سے زیادہ آبادی عورتوں بھی ہے. تو اگر عورتیں کام نہ کریں، اگر عورتیں معاشرے کا اچھا مفید رکن نہ بنے تو آپ کا ملک ترقی نہیں کرے گا. تو کیا ہم 200 سال 2000 سال پیچھے جانا چاہتے ہیں؟ پلیز خدا را آدمی بھی اپنے آپ کو دیکھے. کیوں ان کی رالیں اتنی ٹپکتی ہیں؟ کیوں مرد ایسا جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے؟ کسی عورت کو دیکھتے مطلب اس کو صدق ہی نہیں آتا، کسی عورت پہ ایک پہ وہ رہ ہی نہیں سکتا. اس کے گھر میں بیوی بھی ہوگی تو وہ دائیں بائیں تاڑتا پھرے گا، کبھی اپنی سالی پہ نظر رکھے گا، کبھی ہمسائی پہ رکھے گا، کبھی رشتہ داروں پہ، کبھی ملنے والیوں پہ. کیوں مرد اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتے؟ ہم نے کبھی عورتیں ایسا نہیں کرتی کہ مردوں کو تاڑتی پھرے ہر جگہ ہر وقت. مردوں کے حواسوں پہ صرف عورت ہی کیوں سوار ہوتی ہے؟ کہ نیکی کا کام کیوں نہیں سوار ہوتا ہے ان کے ذہنوں پہ؟ کیونکہ سب سے بڑی تو جو کردار کشی مردوں کی ہوئی ہے یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے ہوئی ہے. وہ جو پہلے ہی ذہنی مریض اور گندگی سے لتڑے ہوئے مرد تھے، جب انہیں سوشل میڈیا پہ گندی ویڈیوز دیکھنے کو ملی تو ان کی حالت ایسی ہی ہو گئی. آج کل ایک زمانے میں لوگ کہتے تھے کوٹھے والی عورتیں خراب ہیں جی، فلم ایکٹرز خراب ہیں جی، ٹی وی ایکٹرز خراب ہیں. وہ کہاں خراب ہیں؟ آج کل کی تو عام عورت کی ویڈیوز آپ سوشل میڈیا پہ نکال کے دیکھ لیں، وہ جیسے اپنے جسم کی نمائش کرتی ہے. چلیں جی، فلم اور ٹی وی میں تو ان کے کریکٹر کا تقاضا ہوتا ہے، ان کو رول ایسا ملتا ہے کہ انہیں یہ سب کرنا پڑتا ہے، مجبوری میں سمجھ لیں، جیسے بھی سمجھ لیں. ٹھیک ہے، لیکن یہ عورتیں، غریب گھروں کی عورتیں، ان کے گھر دیکھنے کو دل نہیں کرتا کیسے وہ حالت میں رہ رہی ہیں، لیکن انہیں یہ پتہ ہے کہ بارش میں نہا کے ویڈیو بنانی ہے، اپنے باڈی دکھانی ہے. ایون ایک بڑی فیمس ٹک ٹاکر تھی، یا مجھے نہیں پتہ وہ کیا تھی، اس کی اتنی بیہودہ ویڈیوز آئیں، اس نے شادی کر لی. اب شادی کے بعد مطلب وہ کیش کراتی ہے، صرف اپنے باڈی کو کیش کرواتی ہیں. آج کل وہ سمپل ویڈیو بنائے گی لیکن اس نے اپنی ٹانگیں، پریگننٹ ہے، شی از پریگننٹ، وہ پریگننسی بھی ضرور دکھاتی ہے، اپنا پیٹ بھی ننگا کر کے لوگوں کی نظروں میں لاتی ہے، ہپس، باڈی، لیگز، ایوری تھنگ شو کراتی ہے. کیا کس قسم کی فحاشی ہے؟ کیا ہمارے ہاں کوئی چیک بیلنس نہیں ہے جو ایسی عورتوں کو، ایسے لوگوں کو منع کرے؟ یہ پیسے کمانے کا ایک نیا ذریعہ نکلا ہے کہ اپنی باڈی کی نمائش کریں اور پیسہ کمائیں. دنیا میں عزت کمانا مشکل ہے، پیسہ کمانا تو کوئی مشکل نہیں ہے. تو پیسہ کمانے کے لیے جائز حلال طریقے استعمال کریں تاکہ آپ کی ایسی ویڈیوز دیکھ کے کچھ نہیں تو صرف یہ سوچیں کہ ہماری ویڈیو دیکھ کے کہیں کوئی آدمی، کوئی لڑکا راہ سے بھٹک نہ جائے، کوئی صراط مستقیم چھوڑ کے غلط راستے پہ نہ چل پڑے. تو لوگوں کی آخرت کا، لوگوں کے لیے اچھا سامان پیدا کریں، ان کو اچھی تربیت دیں. میں 3 سال سے ویڈیوز یوٹیوب پہ ڈال رہی ہوں، اچھے ٹاپکس پہ ویڈیو ڈالتی ہوں، لیکن کوئی بھی نہیں دیکھتا کیونکہ لوگ نہ اچھی بات دیکھنا چاہتے ہیں نہ سننا چاہتے ہیں. انہیں وہ عورتیں پسند ہیں جو ننگ دھڑنگی آتی ہیں، جو لیپا پوتیاں کر کے جو اپنے آپ کو اس لیول تک کریں کہ ان کی کم از کم جسم کی نمائش ہو سکے. لوگ وہی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں. تو کوئی اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے، کوئی اچھا قدم اٹھائے کہ ہم اپنے معاشرے میں اچھائی پھیلائیں گے. آپ گانے بھی سنیں، آپ موویز بھی دیکھیں، آپ سارا کچھ دیکھیں، لیکن ایک لیول میں رہ کے، ایک حد میں رہ کے. اب وہ کچھ نہ کریں کہ آپ کو دیکھ کے لوگوں کی بہنوں کی عزتیں اچھالتے پھریں، لوگوں کی بچیوں کی عزتیں اچھالتے پھریں. تو پلیز یہ سوشل میڈیا والے بھی کوئی شرم، کوئی حیا کچھ ہونا چاہیے
کچھ ایسا ہونا چاہیے کہ ان پہ بھی غلط چیزوں کو پروموٹ نہ کریں. ملک میں بھی قاعدہ قانون، ہمارے ملک میں بھی خاص طور پہ قاعدہ قانون بنانے کی ضرورت ہے کہ جو آئے دن ریپ کے کیسز ہوتے ہیں ان میں کمی آ سکے. تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. پلیز اگر اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ کرے کبھی ایک دن ایسا ہے کہ ہمارے ملک میں کوئی ریپ کا کیس نہ ہو، ساری دنیا میں، انڈیا میں، کہیں پہ بھی کوئی عورت غیر محفوظ نہ ہو. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.